سابق انسپیکٹر عابد باکسر مختلف مقدمات میں ضمانتیں کروانے سیشن کورٹ پیش ہوئے۔ ایڈیشنل سیشن جج غلام مرتضیٰ اپل نے تفتیشی افسر سے پیش رفت سے متعلق استفسار کیا، جس پر افسر نے بتایا کہ مدعی کرن باجوہ تھانے پیش ہو کر شامل تفتیش نہیں ہو رہی ہے۔ عدالت نے اظہار برہمی کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ مدعیہ کو شامل تفتیش کس نے کرنا ہے، کیا وہ بھی عدالت کی ذمہ داری ہے؟ عدالت نے عابد باکسر کی عبوری ضمانتوں میں 29 ستمبر تک توسیع کرتے ہوئے تفتیشی افسر کو آئندہ سماعت پر مکمل رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ارشد علی، لاہور نیوز۔